بسم اللہ الرحمن الرحیم جی السلام علیکم ویوز، میں ہوں شوکت علی اور آپ دیکھ رہے ہیں سنی ویڈیو فیس بک اینڈ یوٹیوب چینل۔ آئے ہیں دومیل منڈی میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جی ٹھیک ہے جی، حاجی محمد حسین صاحب تلگانگ جی، عامر صاحب تلگانگ جی، ٹھیک ہے دومیل منڈی جی شوق کروائیں گے جی، کچے کھیرے بیٹھوں گا جی، کلیکشن 2025 ہے جی، ریسر بیوٹی پلس قربانی کا مال ہے جی۔ یہ سرکار عامر صاحب، السلام علیکم، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ موسم ٹھیک ہو گیا ہونا؟ موسم ٹھیک ہونے نال کوئی ریٹ شیٹ بھی کوئی کمی پیشی ہوئی ہے؟ انشاءاللہ ہو ویسی، اچھا چلو موسم چینج ہونے نال سے دے مزے ہو گئے، اللہ خیر جی۔ فریش مال آ گیا جی؟ جی فریش مال، ماشاءاللہ جی۔ ذرا سا ویورز دا سانا چہرہ کراؤ جی، بیٹھے ہیں خوبصورت بیٹھے نا، تے ریٹ شیئر کرو جی سنا، ماشاءاللہ جی کیا بات ہے، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جی۔ عامر صاحب دو لاکھ پینسٹھ ہزار ڈیمانڈ کریں، ڈسکاؤنٹ کتنا دے سو سر کا؟ انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ واہ واہ کر سان، واہ واہ جی، چلو جی اللہ خیر کرے، اتنا واہ واہ نہیں ہوں بھائی، واہ واہ کر سان، حال ہے جی، چلو جی اللہ برکت پائے۔ یہ کیا سر کا؟ سارے دو لاکھ پندرہ، دو لاکھ پندرہ نے اور ساری کلیکشن 2025 جی، ماشاء اللہ جی، ٹھیک ہے دومیل منڈی جی، حاجی محمد حسین صاحب، عامر صاحب، ماشاء اللہ جی سر، تر نمبر والا جڑا جوڑا آ گیا جی، ڈیمانڈ 4,60,000، 2,30,000 فی پٹا جی، ماشاء اللہ کیا بات ہے جی، خوبصورت اگے جی، 1,90,000 روپئے، ماشاء اللہ۔ عامر صاحب یہ جی کبوتری، ماشاء اللہ، اس نے 2,15,000، 2,15,000، واہ، یہی سر کا، اس نے 1,60,000، ماشاء اللہ، یہی سر کا، اس نے 61,000، 1,60,000 روپئے، ماشاء اللہ، اس نے 1,40,000، 1,40,000 روپئے، جی سر کا 1,85,000 روپئے، ماشاء اللہ، ہے جی ڈبی، اس ڈبے نے سر کا 2,15,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی، ماشاء اللہ ہے، ہاں سر کا لیس ڈبے نہیں، 1,85,000، ماشاء اللہ، اس نے جی اس نے 1,50,000، 150 1,50,000 ڈیمانڈ ہے جی، ماشاء اللہ، اس نے کتنا جی؟ 95,000، صرف 95,000 جی، اونلی 95,000 جی، ڈسکاؤنٹ دے سو جی بھائی، ماشاء اللہ، اچھی آ گئی ہیں شوکت بھائی، کھیریاں اچھی بھی ہیں، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، خوبصورت جی سر، یہ نا چٹی نا 1,90,000 جوڑے نا، جوڑے ڈیمانڈ کریں 1,90,000 جی، ڈسکاؤنٹ دسن، واہ واہ، ہاں ہاں واہ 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 کیا بات ہے، خوبصورت اچھی ہیں، کیا بات ہے، اور بھی ہے نا، ماشاء جی بھائی 1,45,000 روپئے، ماشاء اللہ، خوبصورت جی، ماشاء اللہ، یہ صاحب کیا حال ہے، صحت نام، کام شام، کام ٹھیک ہے، آج میدان ٹھیک ہے، میں اللہ چلو اللہ برکت دے، جی جی وک اینڈ وک، چلو اللہ، اور صاحب خیر کے بچے ٹھیک ہوں، اج کتنے آدھے نے، ماشاء اللہ، سارے ایک دو بچ کے ہیں،
چلو اللہ برکت پائے اللہ چھڈی والے ٹھیک ہے نمبر سنا ائی صاحب عامر 0300 جی 0300 9081 ماشاءاللہ تے بارے لگو پیغام سارے سلام ہے جی چلو جی اللہ برکت پائے مہر مال ہے جی حاجی محمد حنیف صاحب ملک علی صاحب پھٹا کھلے جیتھی ہے دومیل منڈی جی علی صاحب آ گئے جی علی صاحب جی سناؤ جی صحت کے جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک فریش فریش ہیں جی فریش فریش مال بھی فریش آندا نے جی مال بھی سارا فریش ہے جی گڈ جی حاجی صاحب ٹھیک ہو نا جی حاجی صاحب آئے بہن جی چلو جی حاجی صاحب ملاقات کرنے ہیں سناؤ جی مال ذرا چیک کراؤ جی کے جی تے کے ریٹ ڈسکاؤنٹ ریٹ ہن جی ڈسکاؤنٹ ریٹ اے جی بھائی اے اچھا کھیرا نے کھیرا جی کلیکشن 2024 ہے 24 کلیکشن آ گئی جی 3.5 لاکھ ڈیمانڈ 3.5 لاکھ ڈسکاؤنٹ ہو سی جی ان شاء اللہ خوبصورت بیٹھا جی ماشاء اللہ کھیرا جی اس نا جی اس نا 3.3 لاکھ 3.3 لاکھ ابھی آ گیا جی ماشاء اللہ کیا بات کیا بات کھیرا جی کلیکشن 2024 جی ماشاء اللہ جی اگے جی یہ بھی کھیرا جی اس کھیرے نا جی 3.2 لاکھ روپیہ ماشاء اللہ ہے جی ولی صاحب کھیرا نے اس نے کی ڈیمانڈ 2.9 لاکھ ماشاء اللہ ہے اچھا دوندی ہن دند کڈنا پینے دوندا نے اچھا جی اس نے اس بچے نا 2.5 لاکھ لگ گیا اگے ڈسکاؤنٹ بھی ملسی انشاءاللہ ولید صاحب آ گئے جی منڈی دے ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ آ گئے جی اس چٹے نا جی چٹے نا چٹا کھیرا نے چٹے نا 2.75 لاکھ 2.75 لاکھ والا جی اے 24-25 اے بھی 24 والا ہے سارے 24 والا اس واری 24 والا مال آ گیا جی 2024 کلیکشن جی ماشاءاللہ جی خوبصورت مال لے کے آ گئے جی ولید صاحب کھٹا خلیل جی ٹھیا دومیل منڈی سناؤ جی ولید صاحب الحمدللہ جی ٹھیک اور مال بھی آسی جی مال آسی جی اور بھی اچھا اچھا ماشاءاللہ جی تے ڈیرے تے مال بھی ہونا نا جی ڈیرے تے مال ہونا جی اے مطلب علی صاحب ان جی ماشاءاللہ جی ٹھٹا خلیل جی اے ہن جونیئر بیواری ہو گئے جی حاجی صاحب نے بیٹن جی ماشاءاللہ اللہ زندگی دیوانے جی اللہ برکت پاوے جی ولی صاحب ماشاءاللہ جی کیا بات مطلب جی اور مال آندا نے جی مال آ گیا نا جی اور تک اچھا جی اس نے کی اس نے 4.5 لاکھ دوندا جی ہن ہی دوندا اچھا دوندا جی اگے جی اگلے نا 3.2 3.2 اگلے نا 2.5 ماشاءاللہ اس جوڑے نا 6.5 لاکھ بلے اگلے نا 2.5 لاکھ اس تو اگلے نا 1.9 لاکھ سناؤ سے شیر صحت ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی چلو اللہ زندگی دونوں تے کام شم ٹھیک ہے جی کام ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی اللہ برکت پائے جی تے نمبر دسو نا جی صاحب نا نمبر 0311 85 95 99 996 ماشاء اللہ جی صاحب اور نے 0306 96 31 033 واٹس ایپ پر اچھا تو سنا جی مڈ اپ نا دوبارہ بولو اپنا نمبر 0306 96 31 033 دومیل منڈی مندرا منڈی مندرا منڈی تے ڈیرے دے مال ماشاء اللہ لوکیشن لوکیشن سنگیانی دے اندر 11 کلومیٹر ڈیرے ٹوک دراب ٹھٹا خلیل گرام ہے ساڈا ماشاء اللہ جی چلو جی اللہ دی دی جی اللہ برکت پائے جی ملک ولی صاحب جی ٹھٹا خلیل ٹھیا دومیل منڈی جی اجی نیر صاحب نے مال ہے کیا حال ہے سرکار وعلیکم السلام کی نام سنا شفاقت شفاقت لگنے تے لگانگ نہیں ہو تسی او پنڈ گئے بنے ماشاء ماشاء اللہ اچھا اس کی ڈیمانڈ بھائی ڈیمانڈ 81 کر رہے ہیں ڈسکاؤنٹ دسو ڈسکاؤنٹ مطلب کنسیشن ہو سی ہے ڈسکاؤنٹ ہو سی جی ماشاء اللہ اچھا بھائی اور مال بھی ہونا ڈیرے تو یہی کئی نے وپار کرنے یا ویسے نہیں ویسے گھر ہی اچھا شوق یہ دوست رکھے تو ایک بندہ رابطہ کر نمبر تو سنا 2.5 لاکھ کی ڈیمانڈ ڈیمانڈ 4.5 جی خوبصورت بیڑا جی ماشاء اللہ
کیا بات کیا آپ نے ڈیرے نا ٹوک موڑ نا مال جی بسم اللہ لالا جی ماشاء اللہ کیا بات ہے جی نمبر کو سی نمبر سے مرنا دسو نمبر کوئی ہاں نمبر چاہ دے دسو 0373 5598-92 کی نا شوکت اوئے میں نے نامی ہیں جی ٹوک موڑ نے جی پرانے شکریہ مال خوبصورت ہونا جی ماشاء اللہ